अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, जिस मुल्क में जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के 44 साल के बाद इंसाफ मिले, उस मुल्क में इमरान रियाज खान और असद अली तूर को किस तरह का इंसाफ मिल रहा है या किस तरह के सवालात किए जा रहे हैं, उन पर इल्ज़ामात किस तरह के हैं, इसके ऊपर बात करूँगी। और ये जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फ़ैमिली को क्लोजर मिला है 44 साल के बाद, उनकी फांसी के 44 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और जो दीगर सीनियर जजेस हैं, उनकी जानिब से ये बताया गया है कि इस केस में उनको फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया गया था। क्या कमियां कोताहियां थी उस केस के बारे में बात करूंगी। जिन लोगों ने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। अच्छा, बिलावल भुट्टो तो आप दीदा हुए उनके नाना थे, लेकिन ये वो केस था कि जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ये उन्होंने लाइंस पढ़ी, बड़ा मुख्तसर सा फ़ैसला सुनाया, क्योंकि अब गड़े मुर्दे शायद वो भी उखाड़ना नहीं चाहते थे। इतना भी काफ़ी है ये मान लेना कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुडिशल मर्डर हुआ तो हम सब भी आप दीदा हुए, हम सब भी, हमारे दिल भी रोए। इसलिए रोए कि अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा इंसान जो कि इतनी पावरफुल पोजीशंस पे रहा, इतना पावरफुल था, जिसके पीछे इतनी आवाम की मोहब्बत थी, उसको, उसकी फ़ैमिली को 44 साल के बाद पाकिस्तान में इंसाफ मिल रहा है, तो आम लोगों को किस तरह से इंसाफ मिलता होगा, ये बिल्कुल अब आपको मेरे ख्याल से समझने में कोई आर महसूस नहीं होगी। तो इसने हमारा दिल एक तरह से तोड़ा भी है और हमें एक तरह से जो हम कह सकते हैं कि ख्वाब खरगोश में है उससे जगाया भी है, गहरी नींद से जगाया भी है कि जाग जाओ, इट्स हाई टाइम के मुल्क के लिए सोच लो, इट्स हाई टाइम के लीडर्स और नज़रिया ज़रूरत और ये इंटरेस्ट तो वो इंटरेस्ट से निकल के सबसे आगे पाकिस्तान को रख लो और अभी भी कुछ कर लो, वरना ये जो आज़ादी आपके बड़ों ने आपको दी है, ये बहुत जल्द हमने इस नहज पे पहुंचा दिया पाकिस्तान को कि ये किसी भी वक्त हम बिल्कुल एज पे हैं, किसी भी वक्त हमसे ली जा सकती है, किसी भी वक्त छीनी जा सकती है। आप देख रहे होंगे आज शायद मुझसे बात भी ठीक तरह से नहीं हो रही, क्योंकि दुख है, इस बात का दुख है। ये जो आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से 2011 में रेफरेंस दायर किया गया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की फांसी के ऊपर, ये उस रेफरेंस का फ़ैसला करने में भी 2011 से 2024 में हम बैठे हैं, उसमें कितने साल लग गए हैं। वो सदर भी रह गए, उनकी गवर्नमेंट्स भी आ गई, फिर भी ये मानने में, अपनी गलती मानने में, ये कहने में कि ये जुडिशल मर्डर था, ये कितने साल लग गए हैं। ये है पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ। और एक और बड़ा अहम पहलू, इससे पहले कि मैं इमरान रियाज खान के केस के ऊपर आऊँ और उसके ऊपर आपको अपडेट दूँ, सबसे ज़्यादा दुख इस बात का होता है कि जब तक आप खड़े रहोगे, जब तक आप इनका यूज़ होते रहोगे टिशू पेपर की तरह, अमेरिका की सुनते रहोगे, पावरफुल जो एलिमेंट्स हैं उनकी सुनते रहोगे, तब तक आप सुपर्ब हो, तब तक आप वज़ीर आज़म भी बनोगे, तब तक आपको सारी इनायतें भी मिलेंगी, तब तक आप जलसे भी करोगे, आवाम की मोहब्बत भी आपके साथ होगी, सब कुछ आप तक आएगा, सारी इनायतें होंगी, सारी रहमतें ही रहमतें होंगी आपके ऊपर। जिस दिन आप खड़े होगे, जिस दिन आपने सवाल कर लिया, जिस दिन आपने ये मगरबी ताकतों से सवाल कर लिया, जिस दिन आपने इनको आंखें दिखा दी, ये फिर आपके अपने मुल्क में अपने लोगों के हाथों आपको ख़त्म करवाएगी। इनके सामने खड़े होने का मतलब है कि आप ज़मीन के नीचे हो, और अभी हम कौन है इस पोजीशन में ये आप सब जानते हैं। इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि अमेरिका को पुकारना छोड़ दो। इसीलिए समझाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि अपनी स्ट्रगल पे फोकस करो, अपने पाकिस्तान पे, अपने लोगों के ऊपर एतमाद करो। इमरान खान साहब हैं इस पोजीशन में इस वक्त, अमेरिका को नहीं है पसंद, एक और इस्लामी मुल्क है उसको नहीं है पसंद, ये जो बैरूनी ताकतें जो हमें खैरात देती हैं उनको नहीं है पसंद इमरान खान, और वो हमारे अपने लोगों के ज़रिए से इमरान खान को सलाखों के पीछे रखवाना चाहते हैं और सलाखों के पीछे रखवा रहे हैं। वो हमारे अपने लोगों के हाथों, हमारा जो मैंडेट अवाम ने इमरान खान साहब को दिया है उसकी बेहुरमती करवा रहे हैं, उसकी डिसरिस्पेक्ट करवा रहे हैं हमारे अपने लोगों के हाथों। पीछे ये मगरबी कुव्वतें ही हैं, इन्हीं का हाथ है। ये अपने सामने किसी को खड़ा नहीं होने देंगी, अपने सामने किसी ऐसे इंसान को नहीं आने देंगी जो आगे फ़लस्तीन की बात करना शुरू हो जाएगा, जो यूनाइटेड नेशंस में जाके इस्लामोफोबिया पे बात करेगा, जो यूनाइटेड नेशंस में खड़े होके पैलेस्टाइन की बात कर देगा। उनको नहीं चाहिए। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है,
ان کو نیوکلیئر پاور میں اتنا اسٹرانگ لیڈر نہیں چاہیے، ان کو کمپرومائزڈ لوگ چاہیے. اور جب تک خان صاحب چل رہے تھے ان بنا کے، تب تک خان صاحب ٹھیک تھے، تب تک خان صاحب وزیر اعظم بھی بنائے گئے، سب کچھ ہوا. لیکن جس دن عمران خان صاحب کو ریئلائزیشن ہوئی کہ یہ تو نہیں ہمیں ڈکٹیٹ کر سکتے، ان کا 19 گریڈ کا آفیسر تو نہیں ہمیں ڈکٹیٹ کر سکتا، ہمارے ایمبیسڈر کو نہیں ڈکٹیٹ کر سکتا، جس دن انہوں نے سوال پوچھ لیا اس کے بعد سے وہ کہاں ہیں آپ سب جانتے ہیں. خیر، دکھ اپنی جگہ ہے لیکن لڑائی بھی لڑنی ہے، اور لڑائی بہت لمبی ہے. اور اس کے مطابق عمران ریاض خان صبح ان کو پہنچا دیا گیا تھا عدالت، اور وہاں پر ججز، تفتیشی آفیسر، پروسیکیوٹر، سب بڑے لوگ ہیں، شاہانہ انداز میں کئی گھنٹے تاخیر سے وہاں پر پہنچے. اور جو ان پہ الزام تھا کہ وہ وہاں پہ موجود تھے، تو ان کے وکیل کی جانب سے بتایا گیا کہ وہ تو اس دن میں وہاں پر موجود تھے، اور جو کریک ڈاؤن ہوا ہے، جو ہنگامے ہوئے ہیں، وہ تو شام کے بعد ہوئے ہیں. پھر انہوں نے ان کے ساتھ جو جرنلسٹ تھے وہاں پہ، منصور علی خان اور دیگر وہاں پہ سینئر جرنلسٹ موجود تھے، انہوں نے گواہی دی عمران ریاض خان کے حق میں. اور یہ 14 منٹ کی پوری کوریج تھی، ایک منٹ کی کوریج جو تھی اس کا ریکارڈ ان کے وکیل کے پاس موجود تھا. اور وہ سارا عدالت کو دکھایا گیا اور بتایا گیا، اور عدالت کو یہ بھی پوچھا گیا کہ پوری ایف آئی آر جو 14 مارچ کے واقعات کی بنی ہوئی ہے وہ چھان ماری ہے، عمران ریاض خان کا تو کہیں نام ہی نہیں ہے اس میں، جس کیس میں آپ نے ان کو گرفتار کیا ہے. اور اس پورے واقعے کو گزرے اب ہم پھر مارچ میں بیٹھے ہیں، 1 سال ہو چکا ہے، تو 1 سال تک یاد نہیں آیا. اور جو عمران ریاض اغوا ہوا تھا اس کے اوپر تو کسی عدالت میں یا کسی تفتیشی آفیسر نے یا کسی پولیس کو ہوش نہیں آیا کہ کوئی سوال کر لے کہ اغوا ہوئے تھے عمران ریاض خان کس نے کیا تھا. ساتھ ہی ساتھ ان کے اوپر ڈنڈے رکھنے کا ڈنڈا برآمد ہوا ہے، اینٹیں اور پتھر مارے ہیں انہوں نے، پیٹرول بمز گرائے ہیں، یہ بھی سارے ان کے اوپر الزامات لگائے گئے ہیں عمران ریاض خان کے اوپر. اگر عمران ریاض خان یہ سب کر رہے ہوتے، اتنے وہ فیمس پرسنالٹی ہیں پاکستان میں، تو اس کے کچھ ویژولز ہوتے، کوئی ایویڈنس ہوتا، یہ بھی ایویڈنس نہیں تھا. اور اس کے بعد ان کو جوڈیشل کر دیا گیا ہے. اب ان کی ضمانت ہو سکے گی. اسد علی طور کو تو خیر ابھی جوڈیشل بھی نہیں کیا گیا. اور عمران ریاض خان صاحب کو 5 روزہ جو ریمانڈ تھا اس میں کوئی سوال بھی نہیں پوچھا گیا ان سے. سوال پوچھیں کیا؟ وہ کوریج کے لیے گئے تھے، وہ کوریج کر کے وہاں سے واپس چلے گئے. سوال کیا پوچھے پولیس ان سے؟ کون بنا رہا ہے یہ مقدمات؟ سیدھی طرح ان سے بیٹھ کے ایک ہی بار بات کر لو کہ کیا چاہتے ہو، اور اگر وہ اس سے باز نہیں آتے تو ان کو آزادی اظہار کی رائے جو ہے، آزادی اظہار رائے پر چھوڑ دیا جائے. فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس ملک میں، ہر کوئی آپ کے گن نہیں گائے گا، ہر کوئی نہیں کہے گا کہ آپ کنگ ہو. کوئی کسی اور کو کنگ قرار دے رہا ہوگا، عمران ریاض خان کسی اور کو کنگ قرار دے رہا، آپ کو نہیں کنگ مان رہا یا قرار دے رہا یا اپنی رائے کا اظہار کر رہا ہے، اس کے اوپر نہ پکڑو. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اس طرح کے آپ کیسز بنا رہے ہو بے ہنگم سے. پوری دنیا میں مذاق اڑ رہا ہے، عدلیہ کا بھی اڑتا ہے، پولیس کا بھی اڑتا ہے. پولیس والوں کو بھی نہیں پتہ کس کیس میں پکڑ رہے ہیں، عدلیہ کو بھی نہیں پتہ اس کیس کا کرنا کیا ہے، جس کو پکڑا ہے اس کو بھی نہیں پتہ کہ بھائی اچھا میں نے شاید اور تو کوئی غلطی کی ہو، یہ جس غلطی کا ذکر ہو رہا ہے یہ تو میں نے کی ہی نہیں، یہ تو جن گناہوں کی سزا مل رہی ہے یہ تو مجھ سے سرزد ہی نہیں ہوئے. مذاق ہے یہ، مذاق. اسی دن ذوالفقار علی بھٹو کیس کا جو فیصلہ آتا ہے وہ ہمیں اپنی عدلیہ کے اوپر بڑا ہمارا جو ہے نا ٹرسٹ بالکل نہیں بچا کہ یہ تو استعمال ہو جاتے ہیں، اتنی آسانی سے استعمال ہو جاتے ہیں. ان کو تو استعمال کروا کے کسی کا جوڈیشل مرڈر کروا لو، ان کو تو استعمال کروا کے ریمانڈ پہ ریمانڈ دلواتے رہو لوگوں کے. کوئی ایویڈنس ہی نہ ہو یہ انویسٹیگیشن جو کر رہے ہوں انویسٹیگیٹو آفیسرز کے پاس، کوئی ان کے پاس ایویڈنس نہ ہو، لیکن یہ عدلیہ ایسی ہے، اس کو کمپرومائزڈ عدلیہ ہے، ہماری کمپرومائزڈ عدلیہ ہے. افسوس کہ یہ کہنا پڑ رہا ہے، افسوس ہم یہ کہنا نہیں چاہتے، افسوس ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کچھ اور بات کر سکیں پاکستان کے بارے میں. اگلے سال 2 سال بڑے مشکل ہو جائیں گے اگر یہی حالات رہے، اور پاکستان کے عوام کے لیے مشکل ہوں گے، ایلیٹ کلاس کے لیے کیا مشکل ہونے ہیں. ان کے تو جب برا وقت آتا ہے، جب مہنگائی ہوتی ہے، ان کے تو بارے نیارے ہو جاتے ہیں، ان کے تو کاروبار اور اٹھ جاتے ہیں. پاکستان کے عام لوگوں کے لیے بڑا مشکل وقت شروع ہونے والا ہے. اب ایک ہی بار آپ کو سوچ لینا چاہیے کہ آپ نے یہ ایسے ہی برداشت کرتے رہنا یا اس بار اٹھ کے احتجاج کرنا، یا پھر ایک اور اپنے وزیر اعظم کو ایسے ہی کسی عدلیہ کے فیصلوں کی نظر ہوتے دیکھنا ہے آپ نے. اٹس اپ ٹو یو ناؤ. پاکستان زندہ باد.